فبأي آلاء ربكما تكذبان. خاوند اور بیوی کا رشتہ یہ تمام رشتوں میں سب سے اہم رشتہ ہے، سب سے بڑا رشتہ ہے، سب سے بنیادی رشتہ ہے. پہلا رشتہ جو اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں قائم کیا وہ آدم اور حوا، میاں بیوی، میاں بیوی کا پہلا رشتہ میاں بیوی کا ہے، اور جنت میں بھی رشتہ میاں بیوی کا ہی رہے گا. ہر آدمی اپنی بیوی کے ساتھ، ہر بیوی اپنے خاوند کے ساتھ پوری جنت میں الگ الگ رہیں گے. اب ابتدائے رشتہ انسانیت ہوئی ہے خاوند اور بیوی کے ساتھ. آدم علیہ السلام کو پہلے پیدا کیا، ایک پیغام دیا کہ کائنات کا نظام مرد کے گرد گھومے گا، عورت کے گرد نہیں. مرد، الرجال قوامون علی النساء کا مطلب ہے کہ کائناتی نظام اللہ نے مردوں کے سپرد کیا ہے، اس کو چلائیں، یہ چل، عورت اس کی معاون بنے گی، مددگار بنے گی. اس لیے آدم علیہ السلام کو پہلے وجود بخش، ان کا پتلا بنایا، وہ پڑا رہا، وہ خشک ہو گیا، پھر اس میں روح ڈالی، پھر ان کو کپڑے پہنائے، پھر ان کو جنت میں ڈالا. اللہ نے اسی طرح حوا کا پتلا بھی بنا دینا تھا، ساتھ ہی ایک گارے کی ڈھیری بنا دیتے تو حوا کا پتلا بھی. اب خیال فرمائیں کہ اللہ نے عورت کو پہلے دن سے بے پرد نہیں رکھا، پہلے دن سے بے پرد نہیں رکھا. اللہ تعالیٰ کے ایک ڈھیری ساتھ حوا کی بناتے تو وہ کیا مسئلہ تھا، فرشتے ہی ہیں اور تو کوئی ہے نہیں. اور اللہ تعالیٰ ایک ڈھیری بنا کے چل بھائی آدم بن کے بن گئے، چل بھائی ہوں ہوا بھی بنا دے، وہ بھی بن جاندی، دونوں ہی پڑے ہوتے. نہیں، ایسا نہیں کیا ہے، ہوا کی ڈھیری نہیں بنائی، ہوا کے پتلے کو بے پرد نہیں رکھا، آدم کو سلایا، آنکھ کھلی تو پہلو میں ہوا کو بٹھایا ہوا تھا پورے لباس، پوری زیب و زینت کے ساتھ. تو آدم علیہ السلام کہنے لگے یہ کون ہے؟ کہ یہ تیری بیوی ہے، تیری زندگی کی ساتھی. اور عجب بات بتا، جنت جیسی نعمت کے باوجود آدم علیہ السلام جنت میں اداس رہتے تھے. ماں جی آئی تھا تاں بیدہ دل لگا، نہیں تو جنت میں بھی اداس رہتے تھے. مہر کیا چیز ہے؟ کسی کی بیٹی کی قیمت نہیں. وہ جو مالدار گھرانی کی بچی ہو یا کسی جھوپڑے کی بچی ہو، مہر کسی کی بیٹی کی قیمت نہیں ہوتا. تھوڑا رکھو یا ساری دنیا سونا بنا کے مہر بنا دو، ایک بال کی بھی قیمت نہیں. مہر ایک علامت ہے، ایک علامت ہے کہ آج کے بعد اس لڑکی کا خرچہ یہ لڑکا اٹھائے گا. جب تک وہ زندہ اور یہ نکاح قائم ہے، یہ خرچہ خاوند، قوامون علی النساء، گھر کا نظام مرد چلائے گا. مرد، عورت گھر میں بیٹھے گی، نسل کو تیار کرے گی، تربیت کرے گی، ایک خوبصورت نسل اگلی نسل کو دے کے دنیا سے جائے گی. بہت بڑی جاب ہے ہماری عورت کی. یہ انسانیت کا پہلا رشتہ ہے. والدین کے حقوق کے لیے چند آیات، اولاد کے حقوق کے لیے چند آیات، بہن بھائیوں کے حقوق کے لیے چند آیات ہیں، خاوند بیوی کے لیے سینکڑوں آیات. پوری سورت اتری ہے، سورہ طلاق، پوری سورت، سورہ نساء، سورہ طلاق، سورہ مائدہ میں، سورہ بقرہ میں، سورہ آل عمران میں اللہ نے سینکڑوں آیات اتاری کہ یہ رشتہ باقی رہے، کیونکہ اس میں کمزوری ہے. اہمیت کے باوجود اس میں ایک کمزوری ہے کہ ایک بول پہ ٹوٹ جاتا، باقی رشتہ ٹوٹتا نہیں. میں اپنی ماں کا فرما بردار ہوں یا نافرمان ہوں، ماں بیٹے کا رشتہ نہیں ٹوٹتا. باپ کا باغی ہوں یا باپ کا خدمت گزار ہوں، یہ رشتہ نہیں ٹوٹتا. بھائی سے لڑا ہوا ہوں یا صلح ہے، یہ رشتہ نہیں ٹوٹتا. لیکن خاوند اور بیوی کا رشتہ ایک بول پہ ٹوٹ جاتا. میرے نبی نے فرمایا علی طلاق سے بچنا، جب طلاق دی جاتی ہے تو اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے، اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے. جب بے جا طلاق دی جاتی، ضرورت کے تحت تو طلاق رکھی گئی، لیکن جیسے آج کل کی طلاقیں ہو رہی ہیں تو اللہ کا عرش کانپ اٹھتا. اے، میں اسلام آباد سے آ رہا ہوں سے، تو وہاں ایک بچی ملی مجھے، کہا کہ مجھے طلاق ہو گئی کہ سسرال والوں کا تیرے ابے گڈی تو دیتی کوئی نہیں، چل واپس. اور خود وہ ڈاکٹر ہے جی، طلاق ہو گئی. تو اس طرح جب ظلم و ستم ہوتا ہے تو پھر اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے. تو یہ رشتہ کیسے گزارنا ہے کہ زندگی خوبصورت ہو جائے؟
چونکہ میری بات سن لیں غور سے, آپ مالدار لوگ بیٹھے ہیں, پیسے سے آپ زندگی کو خوبصورت نہیں بنا سکتے, گھر خوبصورت بنا سکتے ہیں, گاڑی خوبصورت لے سکتے ہیں, زیور خوبصورت خرید سکتے ہیں, زندگی کی خوبصورتی کا تعلق ان چیزوں سے نہیں ہے. زندگی کی خوبصورتی صرف میرے نبی کی غلامی میں ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک پاکیزہ زندگی لے کر آئے, جو اس کے پیچھے چلے گا اس کی زندگی میں حسن آئے گا, جمال آئے گا, کمال آئے گا, باقی ویرانیوں کے سوا کچھ بھی نہیں ہے.